میرے کچھ ایشو بھی سچائی کے طرفا لے کر میرے بارے میں بہت اچھا آپ نے کام کر کیا ہے, اور آج اللہ تعالیٰ مجھے آپ آشواس کر کر آج میرے بیٹے کو چنچو کا ایم ایل اے اور مجھے ایم پی بنایا, آپ کو شکریہ تھا. اور ہر لوگ گلبرگہ کے ہر لوگ جو مجھے ووٹ ڈال کر جیتا ہے ان کو سب کو میں زندگی بھر مرنے تک نہیں بھولتا, آخری دم تک آپ کا سیوا کرتا ہوں. بول کے میں دو بات ختم کرتا ہوں.